अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सुमेरा सलीम। आज की जो मैं वीडियो में बात करने जा रही हूं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से, इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पे जो ईरान की जानिब से जो मुज़ाकरात थे उनको ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया है। पाकिस्तान में भी गिलगित बल्तिस्तान की जो इलेक्शन है वो काफ़ी तवज्जो के मरकज़ है, लेकिन इन तमाम वाक़यात को देखें कि जो हमारी इंटरनल है, एक्सटर्नल है, बज़ाहिर एक दूसरे से नज़र आते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि तमाम जो ये मामलात है आपस में एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। एक तरफ पाकिस्तान की जो अंदरूनी सियासत है उसमें एक कह सकते हैं कि ज़लज़ला आया है, जहाँ पे साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब को गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम के लिए पहुंच रहे हैं, उनको इजाज़त मिल गई है। दूसरी जानिब आज बिलावल भुट्टो साहब की जानिब से जो खिताब किया गया वो काफ़ी धमाका खेज था, क्योंकि उन्होंने इस्लामाबाद से लेकर गिलगित बल्तिस्तान तक सियासी हलकों में उनके इस बयान ने आग लगा दी है। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि जो फॉर्म 45 है आप कामयाब कर दें, फॉर्म 47 का बंदोबस्त हम खुद कर देंगे। ये एक ऐसा बयान है कि इसके अगर देखें इस बयान के पीछे क्या हो सकता है कि कोई गेम चेंजर प्लान है, क्या ये महज इसको हम एक इंतखाबी नारा लें, या आने वाले दिनों में हम ये कह सकते हैं कि बहुत बड़ा कोई सियासी जो राज है वो उनके इस बयान के बाद फाश होने वाला है। बात सिर्फ पाकिस्तान की सियासत तक महदूद नहीं है, बल्कि इस वक्त हम बात करें दुनिया में एक बहुत बड़ी जो जंग है वो फैली हुई है। तेहरान में इस वक्त की सबसे बड़ी और होलनाक ये खबर है, जिसके मुताबिक ईरान ने जो है एहतजाजन अमेरिका के साथ तमाम तर पैगामात का तबादला रोक दिया और दुनिया की सबसे अहम जो मुआशी शहरग है, जिसे हम कह सकते हैं कि आपने हुर्मस, उसको बंद करने का मुकम्मल तौर पर बंद करने का ऐलान कर दिया। क्योंकि अभी तक हमने देखा था कि जैसे भी मामलात थे, जो चार्जेस वो ले रहे थे, उसके बाद कुछ जो जहाज़ थे उनको वहाँ से आपने हुर्मस से निकलने की इजाज़त दी जा रही थी। अगर ये बंदिश बरकरार रहती है तो पूरी जो दुनिया की मईशत है वो एक जिसमें कह सकते हैं कि एक भौचाल आ सकता है। ऑलरेडी जो दुनिया की मईशत है वो बुरी तरीके से तबाह हो गई है। इन तमाम जो सवालात हैं इसके हवाले से आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगी। सबसे पहले बात करते हैं गिलगित बल्तिस्तान में नवाज शरीफ साहब का जो दौरा है उस हवाले से। गिलगित बल्तिस्तान की जो सियासत है वो हमेशा से पाकिस्तान की कौमी सियासत में एक ख़ास और तस्वीराती अहमियत की हामिल रही है, क्योंकि यही वजह है कि जब भी इस खत्े में इंतखाबात का बगल बजता है या तो पूरे मुल्क की जो नज़रें हैं वो गिलगित बल्तिस्तान पर सज जाती है। मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो है नवाज शरीफ साहब जो है गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त मिलना और उनका वहाँ पहुंचना इस बात की तरफ वाज़ेह इशारा लगता है कि नून लीग जो है इस खत्ते में अपनी सियासी पोजीशन को हर कीमत पर जो है बरकरार रखना चाहती है और मजबूत रखना चाहती है। माजी की अगर हम बात करें तो माजी की जो तारीख है वो इस बात की गवाह है कि गिलगित बल्तिस्तान के जो इंतखाबी नताइज थे अक्सर बेशतर पाकिस्तान की कौमी सियासत के जो रुझानात थे उनकी अक्कासी करते आए हैं। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो जमात यहाँ जीतेगी उसे मुस्तकबिल की वफाकी सियासत के लिए एक अहम संगे मील भी समझा जाता है। यही वजह है कि जो नवाज शरीफ साहब हैं इनका ये दौरा जो है महज एक इलाकाई इंतखाबी मुहिम नहीं है, बल्कि एक सियासी मुबस्सरीन जो है वो इनके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून जो है आने वाले बरसों के लिए एक बहुत बड़ी और तवील मुद्दती सियासी हिकमत अमली तरतीब दे रही है, जिसका महवर जो है गिलगित बल्तिस्तान से शुरू होने जा रहा है। अब बात करते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से जो आज खिताब किया गया, काफ़ी गर्मजोश उनका जो गर्मजोशी के साथ ये खिताब किया गया था, बल्कि यूँ कहें कि एक उनके इस बयान के बाद एक भूचाल सा हमें दिखाई दे रहा है कि उन्होंने आवाम से जहां वोट के तहफ़्फ़ुज़ की अपील की है वहां उनकी जानिब से जो जुमला बोला गया है जिसने पूरे मुल्क में एक नई बहस छेड़ दिया। बिलावल भुट्टो साहब ने जो कहा कि फॉर्म 45 को आप कामयाब कर दें, फॉर्म 47 है उसका बंदोबस्त वो खुद कर लेंगे। उनके मुताबिक ये जो बयान है इस वक्त सियासी तज़कियाकारों के लिए एक मुअम्मा भी बन चुका है। उसकी वजह यह है कि इस बयान को अगर अपोजिशन और बास मुबस्सिरीन जो है इंतखाबी निज़ाम पर एक गहरी तनकीद भी कह रहे हैं, जबकि जो मुक़्तदिर हल्के हैं उनकी तरफ भी इशारा किया जा रहा है। जबकि पीपल्स पार्टी की अगर हम बात करें तो उनकी जान से मौक़िफ़ है कि इनकी जो जमात है हमेशा से अवामी मैंडेट पर यकीन रखती है, और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो मकसद था सिर्फ आवाम को ये हौसला देना था कि वो वोट डालें, बाकी जो इंतखाबी अमल का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो पार्टी की क़यादत की जानिब से कर लिया जाएगा। बिलावल भुट्टो ने जो है गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ भुट्टो ख़ानदान के तारीख़ी जो ताल्लुक़ था उसका भी जिक्र किया था कि किस तरह से उनकी ये जो पॉलिटिकल जो पार्टी है वो अभी से वजूद में नहीं आई। उन्होंने अपने जो इंसिस्टर्स हैं उनका भी जिक्र किया, लेकिन उनका फॉर्म 47 वाला जो ये बयान था वो आने वाले दिनों में कह सकते हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान नई सियासी महाज का भी ऐसा लगता है कि पेश खैमा हो सकता है कि जिस तरह से दोनों सियासी जमातें आमने सामने आई हैं। गिलगित बल्तिस्तान की अहमियत की हम बात करते हैं क्योंकि
اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے. بات کریں جغرافیائی طور پر اور معاشی طور پر تو یہ خطہ اپنی خوبصورتی اور سیاحت کی وجہ سے تو آلریڈی مشہور ہے، لیکن پاکستان میں جغرافیائی معاشی طور پہ اس طرح سے اہم ہے کہ سی پیک کے حوالے سے اس کو بنیادی ستون سمجھا جاتا ہے. اور چین پاکستان اقتصادی راہداری یعنی کہ سی پیک جو حصہ ہے اسی خطے سے گزر کر پاکستان کے دیگر صوبوں تک پہنچتا ہے. اس کے علاوہ بھی اس جو گلگت بلتستان کی الیکشن ہے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. یہاں پر جو ذرا سی بھی معمولی تبدیلی بھی نہ صرف اسلام آباد کو کہہ سکتے ہیں بلکہ بیجنگ نئی دہلی کی توجہ بھی حاصل کر لیتی ہے. یہاں کی جو عوام ہے گلگت بلتستان کی وہ سیاسی ترجیحات اور آنے والے انتخابی فیصلے مستقبل میں پاکستان کی قومی سلامتی اور جو اقتصادی پالیسی ہیں اس پر گہرے اثرات بھی مرتب کر سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں ہم جو اب تک کی کہہ سکتے ہیں کہ سب سے بڑی پیش رفت ہے. سب سے بڑی پیش رفت امریکہ سے روابط کا خاتمہ ہے جو کہ ایران کی جانب سے کہا گیا ہے اور جس نے پوری دنیا کی جو پالیسی ساز تھے ان کی نیندیں اڑا دی ہیں، کیونکہ آلریڈی جو دنیا ہے وہ اس وقت سفر کر رہی ہے آبنائے ہرمز کی بندش کی وجہ سے. اور ایرانی جو میڈیا تھا تسنیم نیوز ایجنسی اس کے مطابق تہران نے احتجاجاً امریکہ کے ساتھ ہر قسم کے پیغامات کے جو تبادلے تھے اس کا عمل مکمل طور پر روک دیا ہے. اور ایرانی حکام نے غزہ اور لبنان میں اسرائیلی فوجی جو کارروائیاں تھیں ان کو شدید ترین الفاظ میں مذمت بھی کی ہے. لبنان میں کل کی جس طرح سے میں نے ایک ویڈیو میں ذکر کیا کہ لتانی ریور کے پاس تک جو اسرائیل آ گیا ہے، اسرائیلی جھنڈا بھی اپنا گاڑ دیا ہے. تو اب یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ایک امریکہ کی جانب سے اس کو ایک فری ہینڈ دے دیا گیا ہے جس کے بعد اس نے لبنان میں کارروائیاں جاری رکھی. اور ایسے وقت میں جب لبنان کے ساتھ سیز فائر کا کہا گیا، یہ تمام کارروائیاں یہ تمام جو ہم دیکھ رہے ہیں پیش رفت دیکھنے میں آ رہی ہے، یہ ان حالات میں ہو رہی ہے جو کہہ سکتے ہیں کہ ایک تشدد کیا جا رہا ہے، جنگ ہے وہ اس صورت میں دیکھنے میں آ رہا ہے جب وہاں پر سیز فائر ہے. تو اور جب ایران کی جانب سے ایک موقف بالکل واضح ہے کہ جو سیز فائر ہے اس نے کہا ہے کہ تمام جو محاذ ہیں تمام محاذ میں لبنان بھی ہے. تو اس وجہ سے تہران نے جو احتجاجاً امریکہ کے ساتھ ہر قسم کے تعلقات جو پیغامات کے تبادلے ہیں ان کو مکمل طور پر بند کر دیا ہے. ایران کا موقف ہے کہ جب تک اسرائیلی فوج غزہ اور لبنان کے مبینہ مقبوضہ علاقوں سے مکمل طور پر انخلا نہیں کرتی اس وقت کسی بھی سطح پر مذاکرات کا کوئی بھی امکان نہیں ہے. اس وقت تمام جو ہماری خلیجی ممالک ہیں ان کی جانب سے بھی بیان آنا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہاں پر جو اسرائیل کی ہٹ درمی ہے وہ برقرار ہے اور جس طرح سے وہ پیش قدمی کرتا جا رہا ہے اور آگے بڑھتا جا رہا ہے اس کو روکنا بہت ضروری ہے. آج میں ایک اور ویڈیو دیکھ رہی تھی جس میں امریکہ کے جو ایک تھے سیکیورٹی کے حوالے سے کہہ سکتے ہیں کہ ایک امریکہ کی بہت اہم شخصیت جو کہ اب فارمر ہیں ان کی جانب سے جب بیان دیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اگر اسرائیل ہوتا تو نا بڑا دو ٹوک الفاظ میں جو ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ دی گئی تھی وہ میرے لیے کافی حیران کن نہیں تھی، کیونکہ اس وقت جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے کہیں نہ کہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جنگ رکے، لیکن ان کے جو بیانات ہیں ان میں اتنا زیادہ تضاد ہے. میں نے اپنی پریویس جو ویڈیوز تھی ان میں بھی یہ چیز ذکر کیا تھا کہ جب تک یہ معاہدہ طے نہیں ہو جاتا تو اس کے اوپر نہیں کہہ سکتے، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر ٹرسٹ کرنا ایران کے لیے اس وقت بہت ہی زیادہ مشکل ہے. ایسی صورتحال میں جب ایران کے ساتھ پہلے معاملات چل رہے تھے اور اٹیک کیا 12 روزہ جو جنگ تھی 2025 میں اس ٹائم بھی یہ صورتحال تھی. تو اس وقت ایران کی ایک سچویشن ہے کہ تمام محاذوں پر جنگ بندی ہونی چاہیے اور ایسی صورتحال میں جب آلریڈی یہ چیز ڈکلیئر ہے کہ لیبنان میں سیز فائر ہوگا، لیکن سیز فائر کی خلاف ورزی ابھی بھی جاری ہے. اور اگر ایرانی حکام کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ جنگی صورتحال میں سفارتکاری کی کوئی گنجائش بھی نہیں بچی ہے اور اب وقت آ گیا ہے کہ اسرائیل اس کی جو پشت پناہی کرنے والی عالمی طاقتیں ہیں خصوصاً امریکہ کو ان کی ہولناک اقدام پر دنیا کے سامنے جواب دہ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ بہت مجھے لگتا ہے کہ ہارڈ لائن ہے اور بہت ایک جو موقف اپنایا جا رہا ہے وہ ایسا لگ رہا ہے کہ حالات بگڑ گئے ہیں اور یہ جنگ ایک بار پھر سے شروع ہو گئی ہے. اور جو سب سے بڑا اپنے ہرمز کی بندش کا فیصلہ ہے وہ عالمی توانائی کا جو بحران ہے اس کا بھی خطرہ کھڑا کر دیا ہے، کیونکہ آبنائے ہرمز کی بندش کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں بھی بہت زیادہ افیکٹ ہوا کہ پیٹرول کی پرائزز اتنی زیادہ ہائی ہو گئی تھی جس کی وجہ سے لوگوں کے لیے سروائیو کرنا مشکل ہو گیا تھا. اب اگر آبنائے ہرمز بند ہوتی ہے تو کیا صورتحال ہوگی؟ مشرق وسطیٰ کی جو جنگی صورتحال ہے پاکستان کو کس طرح متاثر کریں گی؟ پاکستان کے لیے صورتحال کسی
بھی طرح سے اچھے اشارے نہیں دے رہی، اور پاکستان اپنی توانائی کی ضروریات خاص طور پر پیٹرول، ڈیزل، LNG کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے درآمد کرتا ہے، دوسرے ممالک سے خریدتا ہے۔ اگر آپ نئے ہرمز کی بندش کی وجہ سے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں کو پر لگ جاتے ہیں، جو کہ ہم نے آلریڈی دیکھا، تو اس کا براہ راست اثر جو ہے پاکستان پہ پڑے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہوگی، بجلی، ٹرانسپورٹ کے اخراجات، جس کی وجہ سے ایک عام شہری کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آلریڈی میں نے آپ کے ساتھ ایک پریویس جو ویڈیو ریکارڈ کی تھی، اس میں میں نے جو دیگر تھی اس کے حوالے سے بھی بات کی تھی، جارڈن کے حوالے سے ڈسکس کیا تھا، سوڈان کے حوالے سے میں نے جب بتایا تھا کہ سوڈان میں جو خانہ جنگی بھی جاری تھی، اس کے علاوہ جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے تو وہاں پہ کیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ لوگ جو اپنی فصلوں میں بیج ڈالنے کے لیے خرید رہے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ اتنے مہنگا خرید رہے ہیں کہ ان کو اپنی پوری زمینیں بیچنا پڑ رہی ہیں صرف اپنی خوراک کے حوالے سے۔ وہاں پہ قحط کی صورتحال ہے، جو میں نے ایک رپورٹ شیئر کی تھی آپ لوگوں کے ساتھ۔ تو اگر یہ صورتحال بڑھتی ہے تو مزید پوری دنیا کے لیے ایک بہت ہولناک سی سچویشن کریٹ ہو سکتی ہے۔ اس وقت پاکستان کی سیاست کی ہم بات کریں کہ پاکستان کی سیاست کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، اور مشرق وسطیٰ کا یہ جنگی بادل پاکستان کو کتنا متاثر کریں گے، یا آنے والے چند گھنٹے جو ہیں اس میں یہ صورتحال کلیئر ہو جائے گی۔ اس وقت دیکھنا ہے کہ پاکستان کے اندر جو سیاسی استحکام ہے وہ بھی برقرار رہے۔